آل محمد نعرہ صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه. Oh.
کوئی پیغمبر اٹھتا ہے یا کوئی شہادت پاتا ہے. ایک دور سنا افسوس کر اپنی قسمت پر اے نہر فرات افسوس کر اپنی قسمت پر کوسل کا ساقی آج تیرے ساحل سے پیاسا جاتا ہے. ایک دور سلام خدا اس دنیا پر گرتی نہیں کیوں بجلی تیری؟ اے قہر خدا اس دنیا گرتی نہیں کیوں بجلی تیری؟ گھر سے دور پورا کنبا جنگل میں لوٹا جاتا ہے. دور سلامی دنیا سجاد رشید جار ہوئے افسوس کسی جار ہوئے افسوس کسی نے یہ نہ کہا یہ پاس تو نے کعبہ ہے زنجیر کسے پہنا فاطمہ.
سنجانك الاشتراك حتى نوم الاشتراك على نوم الاشتراك عشان يكسب جنة وشان الفرماتي بسان Come on.
مسلے سے کو خش کر